खुदावन आपके साथ हो। आज 18 सितंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत मुक़द्दस पालूस रसूल का पहला खत तमताउस के नाम, उसका 3रा बाब और उसकी 14वीं आयत मुबारक से लेकर 16वीं आयत मुबारक तक। आज का ज़बूर 111 उसकी पहली आयत मुबारक से लेकर 6ठी आयत मुबारक तक। आज की अंजील मुक़द्दस बा मुताबिक मुक़द्दस लूका, उसका 7वां बाब और उसकी 31वीं आयत मुबारक से लेकर 35वीं आयत मुबारक तक। आज की जो अंजील मुक़द्दस है, खुदावंद यीशु मसीह रवैयों पर बात कर रहे हैं। और रवैया क्या है कि खुदा की बादशाही को कबूल करने ना करने के बहाने बनाना, या खुदा की बादशाहियत को सीरियस ना लेना, या उसके बारे में संजीदा ना होना। अगर हम में से कोई ऐसा है कि यानी जो किसी की खुशी में जाए या हमारी कोई खुशी में आए और वहां आकर रोना शुरू कर दे और बैंड डालना शुरू कर दे या दाड़े मार मार के रोए, तो कैसा आपको लगेगा? आप महसूस करेंगे कि हमारी खुशी में ये रंग में भंग क्यों डाल रहा है और क्या वजह है। इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह जो है वो आज की अंजील मुक़द्दस में रवैयों पे बात कर रहे हैं, क्योंकि जो फरीसी हैं यानी जो फकी हैं, उनका जो रवैया है वो बड़ा ठंडा है, कोल्ड। दे आर कोल्ड। यानी किस वजह से कोल्ड है कि यानी वो जो बच्चे हैं वो कुछ भी करें, मगर वो जो बुजुर्ग हैं, जो उलमे शरा हैं, वो उनका रवैया जो है वो बहुत ही रूखा है। और खुदावंद यीशु मसीह रूखे रवैयों के बहुत खिलाफ है, क्योंकि रूखे रवैये जो हैं वो हमें खुदा की बादशाहियत में, बल्कि खुदा के जो अजीब काम है, जो आज का हमारा ज़बूर है कि खुदा कितना ही भला है, उसके काम कितने ही अजीब है, उसकी हम तारीफ नहीं कर सकते। और खुदा का कलाम हमें बताता है कि अगर आप जो है वो आपके यानी आप हर वक्त एक ही टोन में रहेंगे तो आप खुदा की तारीफ नहीं कर सकते। ज़रूरी ये है कि हमें हर वक्त के साथ हर चीज़ को अडॉप्ट करना चाहिए। और यही मसीहत का जो खूबसूरती है वो यही है कि वो हर माहौल में, हर तरह के लोगों के साथ और हर तरह के माशरे में अपनी शनाख्त इख्तियार कर लेते हैं। इसी वजह से खुदा का कलाम मेरे साथ खोलें, जामा की इक़दस किताब, उसका 3 बाब और उसकी 4थी आयत में क्या लिखा हुआ है वहां पर खुदावंद के कलाम में कि रोने का एक वक्त है और हंसने का एक वक्त है, गम करने का एक वक्त है और नाचने का एक वक्त है। खुदावंद का कलाम हमें बताता है हर एक चीज जो है वो उसके लिए वक्त है। लिहाजा बेवक्त कोई भी चीज की जाए वो जो है वो बेमायनी हो जाती है। और बेमायनी इसलिए हो जाती है क्योंकि वो अपना असर खो देती है। मैं यहाँ पर आपके साथ एक वाकया शेयर करना चाहूँगा। गुज़श्ता दिनों जब मैं अपने घर में था, यानी अपनी अम्मा जी को मिलने के लिए पाकिस्तान गया हुआ था, तो इत्तेफाक हुआ हमारे एक अजीज़ है, उनकी शादी थी, तो उन्होंने इसी बहाने उन्होंने कहा चलो आप भी आ जाओ, सबको मिल लेना वहाँ पे। और वहाँ पर जब मैं गया तो शादी का इंतज़ाम बहुत ही खूबसूरत था, खाना बहुत अच्छा था, लोग बहुत अच्छे थे। हमारे अजीज़ जो थे, खुदावन उनकी बेटी को अपने घर में खुश रखे, बहुत ही अच्छा इंतज़ाम था। मगर एक चीज़ जो मुझे वहाँ पर डिस्टर्ब की, जिसने परेशान किया, वो खुद साख्ता पास्टर हजरात थे। और खुद साख्ता पास्टर हजरात ने जो मुझे डिस्टर्ब इस बात से किया कि वो जो है वो शादी के माहौल में उन्होंने अपना एक बैंड लेकर आए थे और जो मुसलसल जो है वो गीत गा रहे थे, जो कि बहुत अच्छी बात है, क्योंकि खुदा का बंदा हमें मुक़द्दस पालूस रसूल हमें दावत देता है कि तुम हर वक्त तराना गाओ, यानी खुदा का तराना गाओ। मगर हर वक्त खुदा का तराना से मतलब ये नहीं है कि बेवक्त खुदा का तराना गाओ, क्योंकि बेवक्त किस लिए, मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ खुदा का कलाम हमें क्या इस बारे में सिखाता है। खरूज की इक़दस किताब अगर आप मेरे साथ खोलें, उसका 20 बाब और उसकी 7वीं आयत में, जहां पर कलाम में कुछ यूं लिखा हुआ है, तो खुदावन अपने खुदा का नाम बेजा ना ले, क्योंकि खुदावन उसे बेगुनाह ना ठहराएगा जो उसका नाम बेजा लेता है, यानी बेजगह। अब यहाँ पर यानी शादी से पहले दुआ करनी चाहिए, यानी शादी जैसे ही आप कोई तकरीबात शुरू कर रहे हैं उसके बीच आप दुआ कर सकते हैं, एक गीत गा सकते हैं। जो मुझे जिस चीज़ ने डिस्टर्ब किया कि यानी वो गीत गा रहे हैं, यानी इसमें कोई बुरी बात नहीं है, गीत गाने चाहिए,
مگر جو لوگوں کا رویہ تھا، لوگ جو تھے وہ یعنی اپنی دھن میں لگے ہوئے، وہاں رسمیں بھی ہو رہی ہیں، وہاں شور بھی ہو رہا ہے، کوئی نہ نوجوان سیریس لے رہے ہیں، نہ بچے سیریس لے رہے ہیں، نہ کوئی. تو کیا اس خدا کا جو کلام جو وہ پیش کرنا چاہ رہے تھے اس کی کوئی تاثیر نہیں رہی. اور مجھے ڈاؤٹ ہونا شروع ہو گیا کہ یہ شادی ہے یا کنونشن ہے. کیونکہ شادی اور کنونشن اب اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ہم شادی ہے تو گانے لگا کے بیٹھے رہیں. نہیں، ہرگز نہیں. موڈریٹ، خداوند کہتا ہے کہ موڈریٹ ہوں آپ. یعنی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے کس وقت کیا کرنا ہے. مسیحیت یہی تو خوبصورتی ہے مسیحیت کی، کہ آپ کو ہر ایک چیز کی آزادی بھی ہے مگر ہر ایک چیز کی پابندی بھی ہے. تو اسی لیے اس کی حدود سے باہر جانا جو ہے وہ ہمیں گناہ کے زمرے میں لے کر آتا ہے، مگر اس کی حدود میں رہ کے کرنا جو ہے وہ خداوند کے جلال کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو لہٰذا یعنی خداوند جو ہے وہ آج کے رویے پہ یہی بات کرتے ہیں کہ جب ہر ایک چیز کا وقت مقرر ہے، ہر ایک چیز کا وقت ہے، جب عبادت کا وقت مقرر ہے تو آپ گانے نہ گائیں. اگر آپ کہیں پر گئے ہوئے ہیں کسی کی خوشی میں تو وہاں جا کے رونا نہ شروع کر دیں. ہر ایک چیز کے وقت کے لیے اس کی خوبصورتی کے مطابق اس کی تعریف کریں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ تعریف کا خدا ہے. اس نے ہر ایک چیز اچھی بنائی ہے، شادی اچھی بنائی ہے، پروگرام اچھے بنائے، رسم رواج اچھے بنائے. اس لیے ہر ایک چیز کی تعریف کرنی چاہیے. خود ساختہ پاسٹر حضرات اور ہمارے کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہر ایک چیز میں نکتہ چینی کرتے ہیں. نکتہ چینی سے ہٹ کر، ان فقی فریسیوں کی طرح نکتہ چینی سے ہٹ کر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ خدا کے عجیب کاموں کی تعریف کرنی چاہیے. خدا جو بلا ہے اس کی تعریف کرنی چاہیے. کیا لکھا ہوا ہے وہاں پر خداوند کے کلام میں؟ زبور 111 میں، اپنے سارے دل سے خداوند کا شکر کرو گے، خداوند کے کام عظیم ہیں. اس کے کام عظیم ہیں، اس لیے یعنی ہر ایک چیز میں خداوند کا شکر کرتے ہوئے اس کے کاموں کی تعریف کرنی چاہیے. اور جب ہم تعریف کریں گے، ہر ایک چیز کی تعریف کریں گے، ہر ایک موقع کی تعریف کریں گے، تو خداوند یسوع مسیح ہمیں بتاتے ہیں کہ تم برکت پاؤ گے. کیونکہ فقی اور فریسیوں نے نہ ہی یوحنا استباغی کو قبول کیا، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ جی اس میں بدرو ہے، کیونکہ یہ کچھ کھاتا پیتا نہیں ہے. اور اسی طرح انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو بھی قبول نہیں کیا کہ جی یہ گناہ گاروں کا دوست ہے. اگر آپ تھوڑا سا دوبارہ سے پڑھیں گے کہ وہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے 33ویں آیت میں، مقدس لوکا کی انجیل اس کا 7 باب اور اس کی 33ویں آیت میں، کیونکہ یوحنا استباغی نہ روٹی کھاتا آیا اور نہ میں پیتا، اور تم کہتے ہو کہ اس پر بدرو ہے. ابن انسان یعنی خداوند یسوع مسیح اپنے کھاتا پیتا آیا اور تم کہتے ہو کہ دیکھو کھاؤ اور شرابی مسولوں اور گناہ گاروں کا یار. خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ آپ ہر ایک کو خوش نہیں رکھ سکتے. اس لیے کلام کے مطابق زندگی گزارنا جو ہے وہ پلیزنگ نہیں ہے. وی کین ناٹ پلیز اینی بڈی، یعنی وی کین ناٹ پلیز ایوری بڈی. ہم کوشش ہماری یہ نہیں ہے کہ جی وہ یہ مروتی یہ وہ نہیں. خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. اور خدا کا کلام ہمیں اس چیز کی دعوت دیتا ہے کہ ہم ہر ایک لمحے کو، ہر ایک چیز کو، ہر ایک برکت کو، ہر ایک موقع کو خداوند کے جلال کے لیے استعمال کریں. اور خداوند کے جلال کے لیے اسی وقت استعمال کر سکتے ہیں جب ہم اس چیز کو اس کے معیار کے اور اس کے موقع کے مطابق استعمال کریں گے. تو لہٰذا خداوند کا نام جو ہے وہ بے فائدہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ خداوند کا نام لیتے ہوئے اس کے نام کو جلال دینا چاہیے. آئے اپنے ان بہن بھائیوں کو لیے بھی دعا کرتے ہیں جو ہمیں دعا کے لیے کہتے ہیں کہ خداوند ہمیں برکت دے کہ ہم اس کے کاموں کو، عجیب کاموں کو اپنی زندگی میں دیکھتے ہوئے اس کے نام کی تعریف کریں. ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں جو ہمیں کسی نہ کسی مقصد کے لیے دعا کے لیے کہتے ہیں، اولاد کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے گروپ کے لیے، اپنے بھائی کی بیماری کے لیے، ہر ایک چیز کے لیے، ویزے کے لیے، شکر گزاری کے لیے، کہ پیارا خداوند ہر ایک کو اپنے الہی خزانے سے مالا مال کرے. اور جب اپنے الہی خزانے سے مالا مال کرے گا تو خدا ہمیں فضل بخشتا ہے کہ ہم اس کے کلام کی تعریف کر سکیں، اس کے کلام کے مطابق زندگی گزار سکیں، اس کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو پیش کر سکیں. خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے جو خداوند کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین.